میرے نبی کے نواسے کی ساری نسل ذبح ہو گئی. سب سے پہلے آپ جب سارے شہید ہو گئے, پہلے شہید مسلم بن اوسج, میرے نواسے کے جان نثاروں کے پہلے شہید مسلم بن اوسج, اور آخری شہید حسین بن علی. صرف حسین اکیلے نہیں شہید ہوئے, عثمان بن علی, عباس بن علی, محمد بن علی, ابو بکر بن علی, جعفر بن علی, چھ بھائی میرے نبی کے نواسے کے کٹھے شہید ہوئے ساتھ. ابو بکر بن علی, عثمان بن علی, محمد بن علی, جعفر بن علی اور عباس بن علی جو علم بردار تھے, اور حسین بن علی. چھ بھائیوں نے جام شہادت نوش کیا. میں قربان جاؤں مولا علی کی اولاد پہ کیا ظلم ہوا. سب سے مظلوم صحابہ میں کوئی ہستی ہے تو میرے نبی کا گھرانہ ہے, اور علی بن ابی طالب کی ہستی ہے, ان کی ساری نسل ذبح ہو گئی. امام زین العابدین اکیلے بچے تھے, ان کو مخبیز ذبح کرنے لگے تو اتنے بیمار تھے کہ حضرت زینب چلا اٹھیں تو اس کو ترس آیا اور اس نے چھوڑ دیا. امام زین العابدین ساری رات روتے تھے تو ان کے ایک نوکر نے پوچھا, حضرت اللہ نے آپ کو اتنا کچھ دے دیا, آپ ساری رات کیوں روتے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا, وہ پھر رونے لگے, فرمایا ارے میرے بھائی, یعقوب علیہ السلام کا ایک بیٹا گم ہوا تھا جو بعد میں مل گیا, 40 سال روتے روتے آنکھیں خوش سفید ہو گئیں, اندھے ہو گئے, اور میں نے اپنی ساری نسل کو اپنی آنکھوں کے سامنے ذبح ہوتے دیکھا, اور آل رسول میں سب سے پہلے علی اکبر شہید ہوئے, سب سے پہلے علی اکبر, اور پھر سب سے آخر میں قاسم بن حسن. چھوٹے تھے, معصوم تھے, ان کے پاس وہ خیمے سے نکلے لاٹھی لے کر, لاٹھی لے کر جب دیکھا نا کہ چاچا اکیلا رہ گیا, چھوٹے تھے, لاٹھی لے کر نکلے, کم بختوں نے ان کو بھی معاف نہیں کی, اور ایک تلوار کا وار لگا, ان کا بازو کاٹ کے رکھ دیا. ان کا واہ یا اما, ہائے میرا چچا, اور گر کے تڑپے نا, حضرت حسین تڑپ کے اٹھے, زخموں سے چور تھے, اور ان کے سرہانے کھڑے ہو کر کہنے لگے, بھتیجے آج تیرا چچا بڑا بے بس ہے. او